یہی سوچ کر ہی تیری طرف نہ نگاہ کی، تجھے دیکھ لوں گا تو اور کیا نظر آئے گا، کیا کہنا، یہی سوچ کر ہی تیری طرف نہ نگاہ کی، بابا تجھے دیکھ لوں گا تو اور کیا نظر آئے گا، یہ عجب تلسم ہے اس گلاب سے جسم میں، اسے دیکھ لو گے تو ہر جگہ نظر آئے گا، کیا کہنا ہے بھائی، بابا۔